सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल इस्लामिक बयान। जज्बा, बहाना बनाने से काम नहीं चलता। किस्मत में लिखा था, नहीं मिलता, ये नहीं होता, वो नहीं होता। अगर यही सारी चीजें हैं तो फिर कुरान मुकद्दस में अल्लाह ने क्यों फरमाया वअलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ। इंसान को नहीं मिलता मगर वही जो उसने कोशिश की। कुरान कोशिश के बारे में कह रहा है और आगे कुरान ने फरमाया वअन्ना सअयहु सौफ युरा औ कमा काल, कि जैसी तुम मेहनत करोगे उसी मेहनत के मुताबिक तुम्हें उसका अज्र दिखाया जाएगा। दुनियावी कामयाबी के लिए भी कुरान ने दस्तूर अता फरमाया है और वो ये है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको कोशिश करनी पड़ेगी, आपको जिद्दोजहद करनी पड़ेगी, आपको अपनी मेहनत और मशक्कत के अंदर कोताही से दामन बचाना पड़ेगा। जब आप कोशिश करेंगे तो जब रब ने फरमाया कि तुम्हारी कोशिश का सिला तुम्हें दिखाया जाएगा तो उसका वादा हक है और उसके वादे के मुताबिक वो कोशिश का बदला तुम्हें जरूर अता फरमाएगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तीसरी चीज है, ये दुनियावी कामयाबी के बारे में बता रहा हूं। तीसरी चीज है टारगेट का ताय्युन। अपनी जिंदगी का कोई हदफ आप मुतय्यन करें। मुझे जिंदगी में यह बनना है। आपने अगर टारगेट मुतय्यन कर लिया और आप उस टारगेट के ऊपर फोकस कर रहे हैं और उस टारगेट के सिलसिले में आप तगोदो कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और उस टारगेट को अचीव करने के लिए जो राहें जायज इख्तियार करनी है उन जायज राहों को आप अगर इख्तियार करेंगे तो अल्लाह का वादा हक है कि आप अपने मकसद के अंदर कामयाबी और कामरानी हासिल कर लेंगे। बहुत सारे गरीब बच्चे जिनको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं होता, लेकिन उनका विजन होता है, उनका टारगेट होता है और आप देखते हैं कि झोपड़पट्टी और म्यूनिसिपैलिटी की स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे इतने परसेंटेज लेकर आते हैं कि नाजो नियम में और बंगलों में रहने वाले बच्चे भी उतने परसेंटेज ला करके कामयाब नहीं होते। वजह क्या है? टारगेट, हदफ। मुसलमानों का हदफ क्या है? नौजवानों का हदफ क्या है? इजी मनी। इजी मनी, मेहनत के साथ नहीं। किस तरह से आसानी से हमें दौलत मिल जाए। कोई अगर आपसे कहे कि सुबह 10 बजे आपको ज्वाइन करना है ड्यूटी और 8 बजे तक ड्यूटी, नहीं, आप दोपहर के बाद की कोई ड्यूटी भले रात 3 बजे तक कराएं, सुबह तो हमसे नहीं उठा जाता। यह हाल है हमारा। और बड़ी मादरत के साथ एक और बात अर्ज करूं, वो बच्चे जो खास तौर पर नफिल नमाज का भी एहतमाम नहीं करते, चाहे वो जोहर की हो, चाहे मगरिब की हो, चाहे ईशा की हो, जब किसी के यहां मुलाजिम बन करके जाते हैं तो 2 रकात जोहर की नफिल की बजाय नफिल के साथ साथ और 4 रकात नफिल पढ़ने लग जाते हैं और सेठ कहता है ताखिर क्यों हुई? नमाज में था। नौकरी करते वक्त आपको नफिल याद आती है और नौकरी छूट गई या जॉब पर नहीं हो तो नफिल याद नहीं आती आपको। ये सारी चीजें आज हमारी तबाही और बर्बादी का सबब हैं। जिंदगी में कभी इस बात को जहन के अंदर महफूज कर लो कि अल्लाह अज़्ज़ व जल कोशिश करने वाले की कोशिश को कभी रायगा नहीं फरमाता। इसे जहन के अंदर रखो। आपको उसके लिए सेक्रीफाइस, कुर्बानी देनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, मशक्कत करनी पड़ेगी, खपाना पड़ेगा अपने आप को। दुनिया में जितने भी कामयाब इंसान तालीमी एतबार से, रिसर्च के एतबार से, दुनियावी एतबार से आपको नजर आएंगे
تو وہ سارے کامیاب انسانوں کے پیچھے ان کی اپنی ذاتی محنت بھی آپ کو نظر آئے گی، قربانیاں بھی نظر آئیں گی، سیکریفائس بھی نظر آئے، سب کچھ آپ کو نظر آئے گا، تب جا کر وہ کامیابی۔ اگر اس میں اکے دکے کوئی ایسے ڈانسر بانسر آپ کو کامیاب نظر آ جائیں تو آپ سوچیں یہ دیکھو اس کے پاس تو اتنا ہے، لا حول ولا قوت، آپ کی نظر ادھر ہی جا رہی ہے۔ تعلیمی اعتبار سے کیوں نہیں دیکھتے آپ؟ دنیاوی اعتبار سے کیوں نہیں دیکھتے آپ؟ آج مسلمان کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ آج کا مسلمان تعلیمی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، کاروباری اعتبار سے اتنی محنت کرے کہ وہ ایسا دینے والا بن جائے کہ اس کے ہاتھوں سے کئی لوگوں کے گھر چلتے ہوئے دکھائی دینے چاہیے۔ یہ ضروری ہے آج کے دور کے اندر۔ آج میں ایسے بہت سارے نوجوانوں کو جانتا ہوں جن نوجوانوں نے اسکیلز کے ذریعے چھوٹے چھوٹے کورس کرنے کے بعد آج ماشاءاللہ بہترین کما رہے ہیں اور اپنی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن بہت محنت کر رہے ہیں، بے پناہ محنت کر رہے ہیں، بے پناہ مشقت کر رہے ہیں۔ ہمارے نوجوانوں کو سب سے پہلے سستی سے رشتہ توڑنا پڑے گا۔ قسمت کا بہانہ نہ بناؤ، سپورٹ کا بہانہ نہ بناؤ۔ کیا اللہ سے بڑھ کر بھی کوئی کسی کا سپورٹ کرنے والا ہے؟ وہ قادر مطلق اپنے بندوں کو ضائع نہیں فرماتا، شرط یہ ہے بندہ محنت کرے، وہ کرم کی بارشیں نازل فرمائے گا۔ محنت کرو، بنو کچھ۔ بہت ہماری غلط پہچان پوری دنیا میں بن چکی ہے۔ میں صرف ملک کی بات نہیں کرتا، ملک کے باہر بھی آپ چلے جائیے تو ہماری آئیڈینٹی اتنی خراب بن چکی ہے، اتنی خراب بن چکی ہے، اتنی خراب بن چکی ہے کہ میں جس کا تذکرہ کرنے کا یہاں پر تذکرہ کرنا جس کا مناسب نہیں سمجھتا۔ آپ دنیاوی کامیابی بھی حاصل کرو، تجارت میں ٹاپ پر جاؤ، بڑے بزنس مین بن جاؤ، آپ بڑے کاروباری بن جاؤ آپ۔ اور آج میں ایسے کاروباری لوگوں کو جانتا ہوں جو حلال، دیانتداری، سچائی اور محنت و مشقت کے ساتھ تجارت کرنے کی بنیاد پر آج بڑے اونچے مقام پر تجارت کے میدان کے اندر وہ فائز نظر آ رہے ہیں۔ تو دنیا کی کامیابی حاصل کرنا ہو تو یہ دنیاوی کوششیں ہیں، یہ دنیاوی کوششیں۔ سستی سے رشتہ توڑو، ٹارگٹ کا تعین کرو، اسے اچیو کرنے کی کوشش کرو، کام پر پورا فوکس دو۔ یہ نہیں کہ دوست آ گیا تو باتوں میں لگے، گراک چلا گیا اور ہم باتوں میں لگے ہوئے، نہیں، فوکس دو، تجارت پر فوکس کرو، آپ محنت و مشقت کرو۔ آپ ٹائم پاس کریں گے تو کبھی ترقی نہیں کر سکتے۔ تو یہ آپ کے لیے بے پناہ۔ جاب کر رہے ہیں آپ تو جہاں جاب کر رہے ہیں وہاں ٹائم میں خیانت نہ کریں، بلکہ ٹائم کی پابندی کریں، تاکہ آپ کی وجہ سے کئی اور مسلمان جو کوئی فن میں ماہر نہیں اور بے روزگار ہے، ان کے لیے آپ کو دیکھ کر دوسرا کہے کہ آپ جیسا کوئی اور لڑکا ہو تو ہمیں دیجیے گا، تاکہ ہمارے یہاں بھی ایسے نیک بندے کی ضرورت ہے۔ یہ نہیں کہ بھیا ایسا بندہ ہم کو اب نہیں چاہیے، بھیجیے گا مت آپ ہمارے یہاں۔ اور الحمدللہ ایسے بچے ہیں ہمارے پاس جن کو جہاں لگایا گیا تو جن کی وجہ سے کئی اور بچوں کو بھی ان جگہوں پر کام کرنے کی سعادت بھی نصیب ہوئی اور موقع بھی نصیب ہوا۔ تو یہ 2-3 چیزیں تھی، وقت کم ہے اس پر میں زیادہ، بس 3 چیزوں کو ذہن میں رکھیں۔ سستی سے رشتہ توڑیے، ٹارگٹ کو فوکس کیجئے، ٹارگٹ متعین کیجئے اور اس کے پیچھے محنت و مشقت کیجئے۔ اللہ کا وعدہ حق ہے، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا۔ بلکہ قرآن مقدس میں کوشش کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ، اللہ کی راہ میں کوشش کرو جیسا کہ کوشش کرنے کا حق ہے، اس لیے کہ اللہ نے تمہیں چن لیا ہے۔ کوشش کرو۔